العليم من الشيطان اللعين الرجيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ثم الصلاة والسلام على مولانا ابي القاسم محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنت الله على اعدائهم ومنكر فضائلهم اجمعين من ليلنا هذا الى قيام يوم الدين اما بعد فقط لعن الله قاتليك يا فاطمه الزهراء لعن الله قاتليك يا فاطمه الزهراء لعن الله قاتليك يا فاطمه الزهراء بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاطمة أم أبيها صلوات الله دفتر تخلیق کی غایت اصلی مصحف تکوین کی آیت جلی یعنی زوجہ علی زہرہ جس کے ماتھے کا ٹیکا جس کی ماں عرب کی ملکہ یعنی فاطمہ زہرا مسلسل جو مجلسیں یہاں پر ہو رہی تھیں اس سلسلے کی آج یہ آخری مجلس ہے اور شکر گزار ہوں اپنے بزرگوں کا کہ دو یا تین سال سے مسلسل ایسا ہو رہا ہے ایک آدھ سال کے بیچ میں گیپ کے ساتھ کہ عشرے کی یہ آخری مجلس جو ہے وہ حقیر کے ذمے آتی ہے اور جب مجلس آخری ہو تو ظاہر سی بات ہے کہ نو دن تو آپ نے بہت کچھ سنا ہے تو آخری والی مجلس میں کچھ زیادہ ہی دم لگانا پڑتا ہے تو اس اعتبار سے بھی میں کچھ نہ کچھ محنت کرتا ہوں اور یہ چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے شہزادی سلام اللہ علیہ کے حوالے سے کچھ معروضات ہیں کچھ باتیں ہیں کچھ کجمج بیانیاں ہیں جو آپ کی ذوق سماعت کے حوالے کروں شہزادی سلام اللہ علیہ کی عصمت عظمت منزلت رفعت اور بلندی کے لیے صرف یہ کہہ دینا کافی ہے اور صرف یہ بتا دینا کافی ہے کہ شہزادی سلام اللہ علیہا خاتون اکیلی ہیں پوری کائنات میں اکلوتی خاتون ہے کہ جس کا باپ بھی سردار جس کا شوہر بھی سردار جس کے بیٹے بھی سردار جس کا باپ بھی سردار جس کا شوہر بھی سردار اور جس کے بیٹے بھی سردار اور حد یہ ہے کہ وہ خود جو ہے اور یہ ہے کہ شہزادی سلام اللہ علیہ خود بھی سردار ہے شہزادی سلام اللہ علیہ
شہزادی سلام اللہ علیہ خود بھی سردار ہیں، باپ سید المرسلین ہے، شوہر سید الوسیین ہے، بیٹے سید شباب اہل جنہ ہے اور شہزادی سیدت النساء ہے۔ تو آپ دیکھیے شہزادی سلام اللہ علیہ کی عظمت، ان کی فضیلت اور ان کی رفعت اور ان کے درجے اور ان کے کمال اور ان کی بلندی کے تذکرے کے لیے ہم جیسوں کی زبان کیا معنی رکھتی ہے۔ جس گھرانے کا قصیدہ قرآن پڑھتا ہو، جس کے بارے میں رسول اللہ جو ہے وہ حدیثیں بیان کرتے ہو، اور سرکار مدینہ اپنی جگہ سے اٹھتے ہو تعظیم کے لیے، کچھ قدم آگے بڑھتے ہو، ہاتھوں میں اپنے ہاتھ لیتے ہو، پھر ان ہاتھوں کو بوسہ دیتے ہو اور پھر اپنی جگہ پر لا کر بٹھاتے ہو، اس شہزادی کا تذکرہ ہم جیسے حقیر فقیر سراپا تقصیر عبد ذلیل جسد خاکی، ہماری اوقات کیا ہے کہ ہم ان کے فضائل کو بیان کر سکے؟ البتہ اتنا ہے کہ کچھ نہ کچھ جو کتابوں میں میسر آتا ہے وہ کہیں نہ کہیں آپ کے سامنے، یہ عجیب سی بات ہے کہ شہزادی کے فضائل اور کمالات سے کتابیں بھری ہوئی ہیں، اور آج ہر کوئی جو لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کی صدا بلند کر رہا ہے اور اپنے آپ کو یہ کہتا ہے کہ ہم دین کے ماننے والے ہیں، ہم شریعت کے ماننے والے ہیں، ہم اسلام کے ماننے والے ہیں، مگر کاش کہ کوئی ان کو بتا دیتا کہ جس دین کو تم، میں کہتا ہوں کہ مجلس یہیں سے شروع ہو گئی ہے، اگر آپ بیدار ہو گئے ہیں تو مجھے 35 سے 40 منٹ میں اپنی بات کو مکمل کرنا ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ عشرے کی آخری مجلس پھر تاریخی ہو جائے تاکہ ایام فاطمیہ کا اگلے سال تک پھر انتظار کیا جائے، اور یہ جو وراثت میں ہم کو آسانی کے ساتھ ایام فاطمیہ مل گیا ہے، اس کا سلسلہ تا قیام قیامت ہماری نسلوں میں باقی رہے۔ صلوات بر محمد و آل محمد۔ آج ہر وہ شخص جو لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کی صلا بلند کر رہا ہے اور اپنے آپ کو کہتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم نے کلمہ پڑھا ہے، ہم رسول اللہ کو چاہتے ہیں، ہم رسول اللہ کے گھر والوں کو چاہتے ہیں، ان سارے لوگوں کو سب کچھ تو پتا ہے مگر شہزادی سلام اللہ علیہ کی شہادت کی تاریخ نہیں پتا۔ ارے کوئی تو ان کو بتا دیتا کہ آج جس بی بی کی شہادت ہے، جس دین کو تم مان رہے ہو، یہ دین اسی کے باپ کا لایا ہوا ہے، اسی کے شوہر کا پھیلایا ہوا ہے، اسی کے بچوں کا بچایا ہوا ہے۔ سلامت رہو بھیا۔ شریعت، جس مذہب کو، جس ریلیجن کو تم نے ایکسپٹ کیا ہے وہ فاطمہ کے باپ کا لایا ہوا ہے، یہ فاطمہ کے شوہر کا پھیلایا ہوا ہے، اور یہ فاطمہ کے بچوں کا۔ کوئی تو بتاتا ان کو، اور تاریخ میں کوئی ایک ایسا کردار لاؤ کہ جسے کب ایج میں پوری کی پوری دنیا کے لیے اپنے آپ کو نمونہ عمل بنا دیا ہو۔ کوئی ایک چیز ایسی لائیے کہ جو شہزادی سلام اللہ علیہ میں نہ پائی جاتی ہو بصورت نمونہ عمل۔ بتیا پہنچ رہی ہے کہ نہیں پہنچ رہی ہے؟ پہنچ رہی تو سمجھیں آپ بات۔ اچھی بیٹی بننا ہے، کردار فاطمہ کو سامنے رکھو۔ اچھی زوجہ بننا ہے، کردار فاطمہ کو سامنے رکھو۔ اچھی ماں بننا ہے، نہ ٹی وی والی بٹیا بنو، نہ ٹی وی والی بیوی بنو، نہ سیریل والی اماں بنو۔ ارے میں کچھ عرض کر رہا ہوں، آپ نہ بولیں، کچھ لوگ ڈر کے مارے نہ بولیں، وہ ایک الگ مسئلہ ہے، ہم تو بولیں گے ایسے ہی بولتے، ٹھیک ہے نا۔ تو لہذا لازم اور ضروری ہے کہ آج اگر گھر میں ہمارے یہاں کی بچیاں، ہمارے یہاں کی بیٹیاں، ہمارے یہاں کی مائیں، ہمارے یہاں کی بہنیں ایام فاطمی میں شرکت کر رہی ہیں، تو ان کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ وہ فاطمہ جیسی بنے۔ ہائے ہائے ہائے، فاطمہ جیسی بیٹی بنے، فاطمہ جیسی زوجہ بنے، فاطمہ جیسی ماں بنے۔
لازم و ضروری ہے. تو یہ ایک جگہ ایسے ہی بیان ہو رہا تھا تو ایک خاتون بعد میں انہوں نے, اس لیے کہ ہمارے یہاں تعریف کم ہوتی ہے تنقید زیادہ ہوتی ہے, ہم ایک گھنٹہ یہ سوچ کر سنتے ہیں مجلس کہ دیکھے کہاں غلط پڑھا, ہم کتنے غلط ہیں یہ دیکھنے کی ضرورت. صلوات شہزادی سلام اللہ علیہ کے پاس ہر کردار کا جواب موجود ہے, مگر شہزادی جس گھر میں گئیں وہاں پر ساس نہیں تھی. آپ کیا جانیں ساس کے ساتھ کیسے زندگی گزاری جاتی ہے. ٹھیک ہے, نہیں آپ کہے تو کچھ اور پڑھا جائے. نہیں میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ تذکرہ نکلا تو سانسیں رکنے لگی ہیں. صلوات بر محمد والے. سارے کے سارے کردار بس صورت اتم مکمل شہزادی سلام اللہ علیہ وسلم پائے جاتے ہیں. نمونے عمل ہے, آئیڈیل ہے, زندگی کے ہر لحظے, ہر دقیقے, ہر جگہ, ہر مقام, ہر مکان کے لیے شہزادی کا کردار خواتین کے لیے نمونہ ہے, مگر ان کے پاس ساس نہیں تھی. آپ کیا جانے دن بھر کام کرو مگر اس کے باوجود بھی جب شوہر گھر میں آتا ہے تو ساس کہتی ہیں مہارانی دن بھر آرام کر رہی تھی, تم جیسے ہی گھر میں آئے لگی کام کرنے. آپ کیا جانے کہ ساس اور بہو کے معاملات کیا ہوتے ہیں. اس میں معاملہ یہ ہے کہ یہ جن کو شکایت ہے یہ ٹی وی میں ساس بہو کا سیریل بہت دیکھتی تھی. صلوات, جو سمجھ گیا وہ پڑھے صلوات. بزرگوں کے حضور چاہتا ہوں کہ ایک خاص بات پیش کر دوں, اور جو میری مائیں اور بہنیں اس مجلس کو سماعت کر رہی ہیں, سن رہی ہیں, ان تک بھی یہ پیغام پہنچنا چاہیے. آپ نے اگر یہ کہا کہ شہزادی کے پاس ساس نہیں تھی, آپ کے بقول, آپ کے کہنے کے اعتبار سے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک خاکہ, ایک پیراگراف کہیں نہ کہیں آپ کو لگتا ہے سادہ ہے, مگر مجھے لگتا ہے کہ سادہ نہیں ہے. کیسے؟ اس کا جواب دے دیتا ہوں تاکہ میری بات مکمل ہو جائے اور ایک پیغام آپ تک پہنچا دوں اور پوری مجلس کو مکمل کر دیتا ہوں. کیسے خالی نہیں ہے؟ میں نے کہا اچھا یہ بتائیے کہ آپ نے تاریخ میں یا تو پڑھا ہوگا یا سنا ہوگا. پڑھنے والے تو خیر کم ملتے ہیں, اس لیے کہ اب تو بک ڈپو وغیرہ جہاں پر کتابیں بھی بکتی ہیں وہاں زیادہ تر جو ہے وہ تعویذ بکتی ہے, کتابیں کم بکتی ہیں. ارے بڑا ایک درد تھا جو کہہ گیا, اس لیے کہ اب تو ممبروں سے بھی جو ہے وہ تعویذ ہی بانٹی جا رہی ہے. ان سب باتوں پہ کوئی بولنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب تو ممبروں سے بھی تعویذ ہی بانٹی جا رہی ہے, انہی کو زیادہ سنا جاتا ہے جو فضائل پڑھے یا جو تبلیغات کی بات کرے. لوگوں کہیں نہیں نہیں یہ نہیں چاہیے, تو کیا چاہیے؟ کعبہ وہ 70 مرتبہ بتاویں اور ٹائلز چمکنے لگے, وہی والا ذاکر چلے گا. صلوات بر محمد و آل محمد. اگر نہیں پڑھا ہے تاریخ تو کم سے کم سنا تو ہوگا. کیا سنا؟ کہا شہزادی سلام اللہ علیہ کو ان کے والد گرامی نے ایک کنیز عطا فرمائی تھی. وہ اصلا تھی شہزادی, اصل نام تھا میمونہ, مگر اس جوڑی پر جب پہنچی تو فضا بن گئی. اب فضا کا مطلب بھی سمجھانا پڑے گا, اس لیے کہ ہمارے یہاں نوحے بھی جب انگلش میں پڑھ کر جو ہے وہ لکھ کر پڑھے جائیں گے, اور قصیدے بھی جب ہندی میں لکھ کر پڑھے جائیں گے, تو ظاہر سی بات ہے کہ اس لفظ کا میننگ کون بتائے گا, مطلب کیا ہوگا. فضا یعنی چاندی, اور ظاہر سی بات ہے کہ جب ان کے در تک آنا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ چمکنا تو ہے ہی ہے.
تو پھر ایک میمونان اسلم پہنچی ان کی دیوڑی پر, کیا ہو گئی؟ فضا چمکنے لگی پوری کائنات میں. ہمارے یہاں کا دستور تھوڑا سا, ہمارے یہاں تھوڑا بمبئی میں ہے یہ کچھ پرابلمس ہیں, اس میں میں انکار نہیں کرتا. اور رسول بلاد شہر ممبئی کے کچھ حال, ہمارے یہاں مرد جو ہے وہ گھر میں جب آتا ہے تو بچے سو چکے ہوتے ہیں, جب گھر سے جاتا ہے, ٹھیک ہے نا, اکثر لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے. اچھا یہ دن بھر بیچارہ کام کرتا ہے تو گھر کے سارے امور کون انجام دیتا ہے؟ توہین مقصد نہیں ہے. آپ میرے ساتھ رہیں, کسی کی توہین کرنا مقصد نہیں ہے. اور کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہمارے اوپر پڑھ دیا, یہ بھی مسئلہ نہیں ہے. اس لیے کہ ابھی آپ اتنے بڑے نہیں ہوئے کہ آپ کا تذکرہ ممبر سے ہو. اس لیے کہ ممبر جو ہے وہ عظمت والوں کے تذکرے کے لیے ہے. چوراہے پہ کھڑے ہو کر چائے مانگ کے پینے والوں کے لیے یہ ممبر نہیں بنا کہ ان کا تذکرہ ہو. لہذا غور سے سنیے مجلس, کبھی جو ہے وہ کسی پر کمنٹ کرنے کا ارادہ نہیں ہوتا ہے. یہ ممبر سے جو باتیں بیان کی جاتی ہیں وہ صرف اس لیے بیان کی جاتی ہیں کہ تاکہ اگر کہیں پر کچھ کجی ہو تو اس کو سیدھا کر دیا جائے. اور یہ یونیورسٹی ہے, یونیورسٹی یہاں پر اگر ذاکر ممبر پر بیٹھا ہوا ہے تو وہ بحیثیت استاد ہونا چاہیے, اور آپ اگر فرش پر بیٹھے ہیں تو بحیثیت اسٹوڈنٹ ہونا چاہیے, شاگرد ہونا چاہیے. اور استاد کو یہ حق حاصل ہے کہ اگر شاگرد دائیں اور بائیں کرے تو وہ کہہ سکتا ہے اے ادھر نہ دیکھو ادھر دیکھو. تو ہمارے یہاں مجمع میں کچھ لوگوں کو ایسا لگتا ہے, لیجئے پورے مجمع میں ہم ہی کو کہہ دیا ہم مجلسی میں نہ آئیں گے. یا تو اس کو یونیورسٹی نہ کہو. ارے بات تو ہو گئی, پتہ نہیں کہاں ہے آپ. یا تو آپ اس کو یونیورسٹی نہ کہیں, اور اگر یونیورسٹی کہہ رہے ہیں اور آپ یہ سمجھ کر آ رہے ہیں کہ ہم یونیورسٹی میں جا رہے ہیں تو پھر استاد کو حق دیجئے کہ وہ حق بیانی بھی کرے اور آپ کو سمجھائے بھی. صلوات بر محمد والے. یہ نہ سمجھئے گا کہ بہت دن کے بعد آؤں تو بہت لمبی مجلس پڑھوں گا. جو میرا وقت ہے اس وقت کے اعتبار سے آپ کی خدمت میں کچھ نہ کچھ باتیں حاضر کی جائیں گی. تو مسئلہ کیا چل رہا تھا؟ بمبئی کی زندگی ٹف ہے, لائف فاسٹ ہے, لائف. یہاں خواتین کو بہت سارے ایسے امور انجام دینے پڑتے ہیں جو ہمارے گاؤں یا وطن یا ملک کی طرف نہیں دینے پڑتے. یہاں ساگ سبزی کی وہی ذمہ دار, بچوں کے ٹیوشن کو بھیجنے کے لیے وہی ذمہ دار, ٹھیک ہے نا, ان کو پڑھائی کے لیے وہی ذمہ دار. ارے دو کلو کی گردن ہلانے سے اچھا ہے کہ زبان ہلائی جائے. یہ جو میں بات کہہ رہا ہوں یہ صحیح کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں, ہے نا؟ تو وہ بچے ٹیوشن کے لیے جا رہے, چھوڑنے کے لیے جا رہی ہے, اسکول کے لیے جا رہے, اسکول کے لیے جا رہی. تو ہوتا یہ ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں, جب بیوی بار بار کہتے دیکھیے کام بھی بہت زیادہ رہتا ہے پھر بچوں کی بھی ذمہ داری ہے, تو ہوتا یہ ہے کہ ٹھیک ہے کوئی کام والی ماسی خالہ رکھ دی جائے, ٹھیک ہے نا. اتفاق ایسا کہ ایک دو دن چار دن پانچ دن مہینہ ڈیڑھ مہینہ اچھا گزرا, کچھ دنوں کے بعد شوہر گھر میں داخل ہوا تو بھائی بڑی عجیب سی اسمیل گھر میں آ رہی ہے. کہا وہ دو دن سے ماسی نہیں آئی نا. تھوڑی دیر ساتھ رہیے گا, چاہتا ہوں کہ ایک میسج کنوے ہو جائے اب تک. تو ہم نے کہا کہتی کیوں نہیں, کیا فری میں کام کرتی ہے؟ پیسہ دیا جاتا ہے نا. نہ نہ چلا کے بات نہ کرنا, چھوڑ کے چلی گئی تو دوبارہ نہیں ملے گی. خدا کے لیے توجہ فرما لے, چھوڑ کے اگر چلی گئی تو پھر دوبارہ ایسی نہیں ملے گی. بھائی کمال کی بات ہے کہ گھر کے نوکروں سے اونچی آواز میں بات نہیں کی جاتی کہ کہیں چھوڑ کے چلا گیا تو دوبارہ نہ ملے گا. نہ جانے کہاں سے کچھ لوگ آ گئے جو علماء سے اونچی آواز میں بولنے لگے. تلاش کرو کہ یہ کون لوگ ہیں. لا رہا ہوں میں اس سبجیکٹ تک لے کر آؤں گا. مسئلہ کیا ہوا؟ تو ہوتا
یہ ہے کہ دو دن چار دن جو ہے وہ کام والی نہیں آئی تو گھر کا سارا کام پینڈنگ میں پڑا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا. اور اس کے بعد جب وہ بھائی آتی ہے تو پورا کام یا ہوتا یہ ہے کہ گھر سے میں جا رہی ہوں, یہ کام کر لینا, یہ کام کر لینا, بولتے چلیں تاکہ لگے کہ میں زندوں کے درمیان ہوں, یہ کام کر لینا, یہ کام کر لینا, یہ کام کر لینا. ایک لسٹ جو ہے وہ ماسی کے حوالے جو ہے, خالہ کے حوالے جو ہے وہ کر کے تب جو ہے نکلی باہر, ٹھیک ہے نا. ہوتا یہی ہے نا, ہوتا یہی ہے نا. تو یہ ہمارے گھر کا دستور ہے کہ ایسا ہوتا ہے, یہ ہمارے یہاں کا سسٹم ہے کہ ایسا ہوتا ہے. مگر ہم اس شہزادی کے ماننے والے ہیں کہ جو مباہلے تک گئی مگر فضا سے کہا نہیں کہ یہ کر لینا. خدا کے لیے توجہ فرمائے, اپنے حق کو مانگنے کے لیے دربار تک گئی مگر یہ نہیں کہا کہ یہ کر کے رکھنا ہے, جب میں آؤں تو یہ کام نہیں. بلکہ اس کے بدلے کیا ملتا ہے تاریخوں میں, فضا ٹھیک ہے تم میرے گھر میں رہ رہی ہو, میرے والد نے تمہیں یہاں پر رکھا ہے, مگر ایک دن تم, ایک دن پورے گھر کا کام تم کرو گی, ایک دن پورے گھر کا کام, ایک دن پورے گھر کا کام تم کرو گی, ایک دن پورے گھر کا کام ہم کریں گے, بھلے چکیاں چلانے کی وجہ سے ہاتھوں میں چھالے پڑ جائیں, بھلے چکیاں چلانے کی وجہ سے چھالے پھوٹ جائیں, بھلے فاطمہ کو تکلیف ہو, مگر ایک دن تم, ایک دن ہم. نہیں سمجھے بات, سوال کیا تھا؟ سوال یہ تھا کہ ان کے پاس سانس نہیں تھی لہذا وہ آئیڈیل نہیں بن سکتی. میں کہتا ہوں سنو غور سے, جو اپنی کنیز کے ساتھ ایسی ہو وہ اپنی سانس کے ساتھ. آپ مجھے بتائیں جو اپنی کنیز کے ساتھ ایسی ہو, اگر وہ اپنے ساس کے ساتھ ہوتی تو ہے کوئی اسپیس, ہے کوئی جگہ ہے بچی ہوئی کہ جو پیراگراف آپ کو خالی نظر آ. کمال ہے, 18 سال کے سینے مبارک میں ہر وہ کام, ہر وہ کام جو لازم و ضروری تھا شہزادی سلام اللہ علیہ نے سب کے لیے, سب کے لیے A to Z. اور حد یہ ہے کہ گھر کے سارے امور مولا کائنات شوہر ہے, رسول اللہ جیسا باپ ہے, حسنین جیسے بیٹے ہیں, زینب و کلثوم جیسی بیٹیاں ہیں. ارے خدا کے لیے ذرا توجہ فرمائے, ان سارے امور کے باوجود بھی ایک کام اور تھا جو شہزادی انجام دیتی تھی, اور وہ کام کیا تھا؟ درس دینا. یعنی شہزادی سلام اللہ علیہا اپنے گھر میں ایک مدرسہ بھی چلاتی تھی. آپ مجھے حیرت سے دیکھ رہے ہیں, میں ثبوت اور دلیل کے طور پر آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. جب بیٹی لوگوں کو تعلیم قرآن دے سکتی ہے, خدا کے لیے توجہ, کیا بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے بارے میں آپ نے نہیں سنا کہ وہ درس دیا کرتی تھی؟ دلیل کیا ہے؟ دلیل ہے زندان شام, جب کوئی ملنے آیا دلیل مل گئی, اس کا مطلب کیا ہوا؟ بی بی زینب درس دیتی تھی. اب سنیے, جناب شہزادی کی والدہ گرامی ملکۃ العرب ارے یہ وہ گھرانہ ہے جو باب علم کا ہے, یہاں سے خیرات بٹتی ہے. توجہ, شہزادی جناب ختیجہ سلام اللہ علیہا اپنے دور کی سب سے بڑی عالمہ تھی. حد یہ ہے, روایتوں میں ملتا ہے کہ شہزادی ختیجہ جو ملکۃ العرب ہے, مادر جناب شہزادی سلام اللہ علیہا ہے, معصومہ عالمیان کی والدہ گرامی, اپنے دور کی سب سے بڑی عالمہ تھی, اور 3 کتاب
किताबें, कौन सी तीन किताबें? तौरात, जबूर और इंजील। अपने दौर में उसकी हाफिजा भी थी, मुफस्सरा भी थी, आलिमा भी थी। और जब कोई एक सलवात पढ़े मिलजुल कर बाबा से बोले, और जब कोई आता था सवाल करने के लिए, बीबी खतीजा उसके सवालों का जवाब देती थी। पता नहीं आप बात समझे कि नहीं समझे, मैं पूरी बात कह गया। अपने दौर की सबसे बड़ी आलिमा, सबसे बड़ी मुफस्सरा, सबसे ज्यादा जानने वाली, तीन किताबों की बैक वक्त हाफिजा, उन जाहिलों के दरमियान बीबी खतीजा सलामुल्लाह अलैहा मादरे शहजादी आलमियान सबसे ज्यादा पढ़ी लिखी थी। अब भी नहीं समझे कि रिश्तों का इनकार क्यों होता था। नहीं, मेरे नौजवान दोस्तों तक मेरी बात अभी पहुंची नहीं, वरना ये जो हाथ बांध के खड़े हैं, मुझे नहीं लगता कि हाथ बांध के खड़े रहते, इसलिए कि हमारे यहाँ हाथ बांधना अलाउड ही नहीं है। समझिए मेरी बात भाई, बहुत तवज्जो। शहजादी सलामुल्लाह अलैहा की वालिदा गिरामी अपने दौर की सबसे बड़ी आलिमा थी, सबसे बड़ी हाफिजा थी, सबसे बड़ी मुफस्सरा थी। अपने दौर में लोगों को इल्म बांटा करती थी, खैरात इल्म किया करती थी, ज़कात इल्म किया करती थी। अब कैसे? तारीख बताती कि सबसे बड़ी। अब भी नहीं समझे आप कि रिश्तों का इनकार क्यों होता था। मैं मिसाल दे देता हूं, मिसाल के तौर पर हमारे यहां की बच्ची MBBS कर ले, MD कर ले, बात अगर पहुंच गई तो मैं समझता हूं मजलिस हो जाएगी। हमारे यहाँ की बच्ची MBBS कर ले, MD कर ले, और इत्तेफाक से एक रिश्ता आए, भाई लड़का क्या करता है? तो घर में से किसी ने निकल कर रिश्तेदार ने कहा, क्या करता है? चौराहे पे खड़ा होकर गुटखा फाड़ के खाता रहता है। बीबी खतीजा का रिश्ता क्यों नहीं हुआ? हमारी कौम की बच्ची ने IPS किया, रिश्ता आया, कहा वो जो लड़का जब देखो तब चौराहे पे खड़ा होकर चाय पिया करता है। आप बताइए मुझे, रिश्ता होगा? अरे भाई कमाल है, कुछ लोग नहीं बोल रहे, मतलब करेंगे क्या रिश्ता? रिश्ता होगा, रिश्ता होगा ये भैया, रिश्ता होगा? रिश्ता नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि लेवल का नहीं है। खुदा के लिए तवज्जो फरमाए, इसलिए कि लेवल का नहीं है। लड़की MBBS MD की हुई है, लड़का आठ भी नहीं पढ़ा है, लड़की ने IPS किया हुआ है, लड़के ने हाई स्कूल भी नहीं किया है, तो सोचो हमारी जैसी अक्ल रखने वाला कह रहा है कि रिश्ता नहीं होगा। और BBM मलिकतुल अरब और रिश्ते आ रहे हैं ऊंट चराने वालों के। रिश्ते जो भेज रहे हैं या तो ऊंट चराने वाले हैं या ऊंट चराने वालों की जंगलों की पैदावार है। अरे खुदा के लिए तवज्जो फरमाए, आप समझे कि नहीं समझे मेरी बात? अब आप बताइए, रिश्ता हो सकता था? नहीं हो सकता था। लिहाजा जब रिश्ता ना हुआ तो कब गए? ओहो, जब रिश्ता ना हुआ तो, अरे बोले ना, जब रिश्ता नहीं हुआ तो भाई हमने भेजा एक्सेप्ट नहीं किया, उन्होंने भेजा एक्सेप्ट नहीं किया, उन्होंने भेजा एक्सेप्ट नहीं किया। तारीख में मिलता है कि पूरे मक्के में कोई ऐसा घर नहीं था जिस घर से रिश्ता ना गया हो। किसका? किसका? अरे वह चौराहे पे बोलते हैं उम्मुल मोमिन मोमिन चिल्ला चिल्ला के। आपसे मैं उसका नाम पूछ रहा हूँ जो उम्मुल मासूमीन है। खुदा के लिए तवज्जो, बीबी खतीजा, रिश्ता नहीं हुआ, रिश्ता नहीं हुआ तो क्या हुआ? जब रिश्ता नहीं हुआ तो तब गए। और जब तब गए तो एक ऐप, दो ऐप, तीन ऐप निकालना ही है ना भाई। कोई पूछेगा क्यों नहीं हुआ, तो चाहे झूठ ही गढ़ा जाए, अरे खुदा के लिए तवज्जो, चाहे तोहमत
محنت ہی لگانی پڑے, چاہے برائی ہی کرنی پڑے, چاہے جو کچھ بھی کرنا سب کرے گا. بھائی یہی ہوا بی بی خدیجہ کے ساتھ بھی, لوگوں نے کیا کہا, متعلقہ تھی. ارے ہو گئی بات, متعلقہ تھی, بیوہ تھی. اے بھیا ایک طے کر لو کہ کیا تھی. ارے خدا کے لیے توجہ کرنے کے لیے ایک مرتبہ طے کر لو کہ کیا تھی. اگر بیوہ تھی تو متعلقہ نہیں تھی, اور اگر متعلقہ تھی تو بیوہ نہیں تھی. اور اگر تمہارے یہاں دونوں چیزیں کتاب میں لکھی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں خود نہیں پتا کہ خدیجہ کیا تھی. بیوہ ہو سکتی ہے ہمارے عقیدے کے اعتبار سے. کیوں؟ اس لیے کہ خدیجہ کو فاطمہ کی ماں ہونا ہے. فاطمہ کی ماں ہونا آسان نہیں ہے. حضرت جناب سید سلام اللہ علیہ, حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا بلند ترین صلوات پڑھیے, بلند ترین. یہ بات پہ بات نکل آئی تو یہاں تک بات چلی گئی, ورنہ میں آپ کے سامنے کچھ اور بھی عرض کرتا. شہزادی سلام اللہ علیہا کی والدہ بھی درس دیتی تھی, شہزادی سلام اللہ علیہا کی بیٹی بھی درس دیتی تھی, اور خود شہزادی بھی. لیجئے میں اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں, وقت کم ہوتا چلا جا رہا ہے. شہزادی کچھ مدرسہ نہیں کھلے, دکان ہے یہ تو. یہ ہمارے یہاں بہت ہے جہاں جو ہے مدرسہ ودرسہ چلنے لگا یا کچھ ہونے لگا. اور ایک بات بتاؤں, 500 روپیہ اور 1000 روپیہ فیس دیں گے, 50,000 روپیہ ڈونیشن دیں گے. او ہو مت بولیں آپ, میں تو بولوں گا نا بھائی. اور جہاں پر سکھایا جا رہا ہے فاتحہ پڑھنا جو کل کو کام آئے گا, اے بھیا قبر میں کیٹ نہیں آئے گی, سمجھیے. ارے خدا کے لیے توجہ. ہاں اس لیے اگر مدرسہ علاقے میں چل رہا ہے تو اس کی کمک کرے, اس کی مدد کرے, اس کے لیے اپنے آپ کو آگے بڑھائیں. یہ نہیں کاہے دے 200 روپیہ, کمال ہے. جیو کا ریچارج کرا لیتے ہو, 200 روپیہ مولا کے نام پہ نہیں دے پاتے. صلوات بر محمد والے محمد. اب
अभी बाल कटवाना हो और अम्मा कहते लो 20 रुपया जाके, कहा ईंटे पे बैठ के कटवाएंगे क्या? भैया बाल कटवाने में कितना लगता है? नहीं 150 रुपया 200 रुपया लगता है आजकल अम्मा बाल कटवाने में। कहा है बेटा हमारे जमाने में तो 5-5 रुपये में पड़ता रहा, कैसे 150-200? कहा नहीं सब दोस्त लोग जाते हैं बड़े वाले हाई वाले फाइव वाले सैलून में, वहीं जाके हम भी बनवा के आएंगे। वो गया भैया लड़का 150-200 रुपये लेके बाल बाल बनवा के आया, जब वापस घर में आया तो अम्मा ही नहीं पहचान सकी कि हमारा आया कि किसी और का आ गया। जो समझ गया वो सलवार पड़े मिलजुल कर बाबा जब। मतलब यह है, कहने का मतलब यह है कि आजकल तो जुम्मा में भी लोग चिल्लर लेके चलते हैं, नोट ना निकले। अब तो जब अल्लाह के नाम पर चिल्लर निकाला है तो किस्मत में नोट नहीं आएगी। तुम ये सोचो कि हम बड़मा नहीं हो जाए, पैसे वाले हो जाए, करोड़पति हो जाए, अरबपति हो जाए, झोल झाल से तो हो जाओगे। सलावात बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। अजीज कहने का मतलब क्या हुआ? कहने का मतलब यह है कि शहजाद मदरसा अगर है तो उसमें कुमक करें, यह भी शहजादी के मिशन को आगे बढ़ाता है। जहां पर भी मजहब और हक अहले बैत को लोगों के सामने बयान किया जाता है उसकी नुसरत के लिए अपने आप को सर फहरिस्त रखें, अपने आप को आगे करें। खाइबा का माल नहीं है, खिलाइबा का माल है। बात समझे कि नहीं समझे? हाँ, और शरीयत नहीं चाहती कि तुम यूं रहो। शहजादी के नाम पर सुनते चलिए, ठीक है? तो शहजादी सलामुल्लाह अलैहा अपने यहाँ यही वाली बात चल रही थी ना? अरे यही वाली बात चली थी ना, आप भूलिएगा नहीं वरना हम भी भूल जाएंगे फिर। यही वाली बात चली, शहजादी सलामुल्लाह अलैहा मदरसा, एक यहूदी की लड़की आई, पहुँच गई बात। तो मैं समझता हूँ अशरे में जो 9 दिन 10 दिन बीते हैं, मैं समझता हूँ कि उसमें सबसे खूबसूरत बात होगी। एक यहूदी की लड़की आई, कहा आप लोगों को सिखाती हैं, पढ़ाती हैं, बताती हैं, हमको भी कुछ बता दीजिए। तो शहजादी ने कहा कि हाँ मैं पढ़ाती भी हूँ, बताती भी हूँ, सिखाती भी हूँ, तुझे भी कुछ सिखा देती हूँ। उसने कहा मुझे सिखा दीजिए। तो शहजादी ने कहा कि कोई भी काम करना तो सबसे पहले बिस्मिल्लाह कहना, कोई भी काम, कोई भी काम करना, कोई भी काम करना, ये नहीं कि हड़बड़ी में बैठे अम्मा खाना दीजिए और चालू नहीं। जुलूस में पहुंचे, यहां ले आओ, यहां ले आओ, जैसे ही कहा भाई पलट लिया चालू नहीं, पहले बिस्मिल्लाह। अरे कभी कभी इशारों में बड़ी बात हो जाती है, समझा कीजिए, ठीक है ना? ये नहीं, ये दस्तूर नहीं है, ये दस्तरखान का उसूल नहीं। पहले तो शहजादी ने क्या कहा उस यहूदी की लड़की को कि जो भी काम करो पहले बिस्मिल्लाह कहो, पहले बिस्मिल्लाह कहो। और उसके बाद शहजादी ने अगला जुमला इरशाद फरमाया, और शहजादी ने फरमाया कि हर वो काम जिसमें बिस्मिल्लाह नहीं होता वो काम अबतर होता है। अबतर समझे? इन्ना अअतैनकल कौसर फसल्लि लरब्बिका वनहर इन्ना शानियका। अरे सब है तो जाने दे, बिला वजह हमको बुला लिए पढ़ने के लिए। इन्ना शानियका वल अबतर। शहजादी ने फरमाया कि जो बगैर बिस्मिल्लाह के कोई काम करता है तो वह अबतर होता है। क्या कहा? अबतर होता है। क्या कहा? जो काम बगैर बिस्मिल्लाह के हो वह अबतर होता है। हमने देखा कुछ लोग जो है वह चौराहे पे खड़े होकर बुजुर्गों की शान में गलत लफ्ज़े बोल रहे थे, पता के लिए तवज्जो, चौराहे पे खड़े होकर जो चाहा वाट बवाट जिसके बारे में चाहा वो बोल रहे थे। हम गुजर रहे थे और सुन रहे थे, वो हमारे दिमाग में आई बात, ये सब बगैर बिस्मिल्लाह वाले हैं।
جب حق والوں کی مخالفت، حق والوں کی مخالفت، حق والوں کی مخالفت میں جب کوئی بولتے ہوئے نظر آئے اور خلاف حق چوراہے پر لوگوں کو اکٹھا کر کے سمجھائے، تو سمجھ لینا کہ یہ سب تو شہزادی نے فرمایا کہ بسم اللہ، بسم اللہ لازم اور ضروری ہر کام سے پہلے. دو پیغام شہزادی نے ایک ساتھ دیے. اب میں کہوں ہلکے سے اور آپ سمجھیں تگڑے سے تب تو مزہ ہے. شہزادی نے اس بسم اللہ کے ذریعے سے دو پیغام دیے. شہزادی نے فرمایا ہر کام جب بھی کرو تو کہو، ہر کام جب بھی کہو تو کہو بسم اللہ. دو پیغام. ایک پیغام، پیغام وحدانیت، پیغام پیغام وحدانیت. جب بھی بسم اللہ کہیں گے تو اللہ کا نام، بسم اللہ جب کہیں گے تو اللہ کا نام، بسم اللہ جب کہیں گے تو اللہ کا نام، اللہ کا نام جب لیں گے تو اللہ آپ سے راضی ہو گیا، کہے گا بندہ میرا ہر وقت مجھے یاد کرتا ہے. نہیں سمجھے آپ بات؟ اور جو ہر وقت یاد کرتا ہے وہ سب سے اوپر رہتا ہے. ارے میں نوجوانوں سے خطاب کر رہا ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس کا زیادہ میسج آتا ہے وہ واٹس ایپ میں سب سے اوپر رہتا ہے. ارے بھیا کیا بتاؤں، کیسے سمجھاؤں آپ کو. جو ریگولر میسج کرتا ہے واٹس ایپ پر، تو جیسے ہی آپ اس کو آن کیجئے کہ دیکھے کس کا میسج آیا، تو جو آپ کو ریگولر یاد کرتا ہے وہ اوپر رہتا ہے. آپ جیسے ہی اوپن کرتے کہتے ہو بہت مانتا ہے آپ کو، ہمیشہ میسج کیا کرتا ہے. اس کا نام نہ ڈیلیٹ ہوتا ہے، نہ ریموو ہوتا ہے، نہ گمتا ہے. ارے خدا کے، ٹھیک ہے نا؟ تو اللہ اللہ کرتے رہو تاکہ نام ہاں اوپر رہے، اور ایک دم اوپر نہ چلے جانا، اس لیے کہ بہت دن تک اللہ اللہ کرنا ہے ابھی، ٹھیک ہے نا؟ تو اللہ کا نام لیتے رہو تاکہ نام سر فہرست رہے. جب پروردگار کہے جبریل بندوں کی لسٹ نکالو، یہی سب سے زیادہ اللہ اللہ کرتا ہے سر فہرست، اس لیے اللہ اللہ کر. تو شہزادی نے کیا کیا؟ پہلا کام، پہلا پیغام، پیغام ہے وحدانیت، توحید کا پیغام، کہ ہر گھر میں اللہ کا نام، ہر کام سے پہلے اللہ کا نام لیا جانا چاہیے. اور دوسرا پیغام، دوسرا پیغام تھا بسم، بے کے نیچے نقطہ، نقطہ ہے علی. ارے خدا کے لیے توجہ. ایک پیغام، پیغام ہے توحید، ایک پیغام بسم، بسم بے، بے کے نیچے نقطہ، نقطے کا مطلب ہے علی. مطلب یہ تھا کہ جہاں جہاں پیغام ہے توحید ہو وہی وہی پیغام ہے ولایت. صلوات بر محمد والے محمد. جہاں جہاں پیغام ہے توحید ہو وہاں وہاں. کہنے کا مطلب کیا؟ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جہاں جہاں جلی ہو. اگلا جملہ تو آپ کو بولنا چاہیے، جہاں جہاں جلی ہو. آپ سمجھے میری بات؟ تو شہزادی سلام علیکم، شہزادی جزاک اللہ بھیا، شہزادی راضی ہو بھیا. دو تین جملے میں اپنی بات کو سمیٹ دیتا ہوں. تو اس نے، شہزادی نے کیا سکھایا؟ کہ بسم اللہ کہا کرو. اب یہ سیکھ کر گئی شہزادی کیا سے؟ آپ مجھے کہہ رہے ہیں بسم اللہ کی یاد آ گیا آپ کو؟ ہاں گئی. ہر جگہ کہے بسم اللہ، ہر کام سے پہلے کہے، ہر کام سے. گھر یہودیوں کا، اب پیغام دو چلا گیا گھر کے اندر. اماں ابا بھی سوچے کیا ہو گیا ہے بٹیا کو، بھائی اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کھاتے پیتے ہر کام سے پہلے.
ارے خیبر کے تپے تھے نا، نقطہ کیسے برداشت کرتے، سمجھے؟ علی کا نام وہ بھی ہمارے گھر میں، علی کے خدا کا نام وہ بھی ہمارے گھر میں، تو صحیح کہ قصہ تمام کر دیں۔ اب یہ میاں بیوی جو والدین تھے لڑکی کے، انہوں نے طے کیا کہ کوئی تو ایسا کام کیا جائے کہ جس کی وجہ سے اس کی موت کو حادثہ بنا دیا جائے، اور لوگوں میں کہہ دیا کہ اس حادثے کی وجہ سے لڑکی مر گئی، مگر جلن ٹھیک ہے نا۔ تو بہر کہنے کا مطلب یہ، وہ گیا سانپ لے کر آیا، وہ گیا ایک زہریلا سانپ لے کر آیا، اور لا کے اس برتن میں اس نے رکھا اس زہریلے سانپ کو، کہ جیسے ہی لڑکی ہاتھ سے اس برتن کو کھولے ویسے ہی وہ زہریلا سانپ نکلے اور اس کو ٹس لے۔ ٹھیک، یہ پلاننگ ہو گئی، لا کے سانپ رکھ دیا گیا، اس سے کہا گیا کہ یہ فلا کام کر دے، اور اس کام میں لازم تھا کہ اس برتن کو کھولا جائے، لڑکی گئی کام کرنے کے لیے، برتن کو کھولا، اور جیسے ہی اس نے برتن کو کھولا ویسے ہی اس میں سے نکلا۔ ارے سنا آپ نے، ویسے ہی اس میں سے نکلا سانپ، جیسے ہی اس نے دیکھا سانپ اس نے کہا چل ہاتھ، کہہ چکی بسم اللہ۔ یہ سانپ بھی سمجھ گیا کہ اس کا نام لیا ہے کہ جس نے جھولے میں رہ کر کلہ اجدر جی، لہذا برادر نے عزیز، ان مجالس میں جہاں فضائل کے دریا بہائے جاتے ہیں وہیں کچھ پیغامات بھی آپ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں۔ ایک پیغام میں نے آپ کے سامنے کردار شہزادی سلام اللہ علیہ کے ذریعے سے، ان ایام فاطمیہ کا مقصد رسم نہیں ہے، رواج نہیں ہے، دکھاوا نہیں ہے، مکاری نہیں ہے، کھلانا نہیں ہے بلا کر، رنگ ٹون نہ بدلو کہ بھیا ایام فاطمیہ آ گیا چلو رنگ ٹون بدل دو، بھیا اس میں میوزک، لباس نہ بدلو کہ ایام فاطمیہ ہے چلو لباس بدل لو، اس لیے کہ ان کے بدلنے سے کچھ نہ ہوگا، بدلنا ہے تو کردار بدلو، بدلنا ہے تو ارے سب نے جتنی محنت میں کر رہا ہوں اتنی محنت آپ نہیں کر رہے، بدلنا ہے تو کردار بدلو، اس لیے کہ ہمارے یہاں ذاکرین، خطبہ، علماء، تاریخ میں ملتا ہے کہ جس سے زہرا راضی، دو منٹ کی بات ہے، تھوڑا سا میرے ساتھ ہو جائے، جس سے زہرا راضی اس سے، اور جس سے زہرا ناراض پوری دنیا مل کر چاہے، خدا کے لیے مجلس مکمل ہو رہی ہے، تو لازم و ضروری ہے کہ شہزادی سلام اللہ، یہ ہمارے یہاں پڑھا جاتا ہے نا، تعریف کون کرتا ہے؟ جب ذاکر و خطیب بیان کرتا ہے تعریف کون کرتا ہے؟ ارے ہم لوگ بھائی، سب لوگ، ہم بھی بولتے ہیں واہ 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 بہت اچھی بات پڑھی، کرتے ہیں نا۔ دیکھیے اصل بات رہ گئی، پھر انشاءاللہ کبھی آؤں گا تو آپ کے سامنے عرض کروں گا، آج جو ہے وہ نہیں، ارے یہاں خون جگر نکلا جا رہا ہے، آپ کہہ رہے ہیں بیان، ایک صلوات پڑھے مل جل کر بابا سے بولے، میں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں، جس سے زہرا راضی اس سے خدا، اور جس سے زہرا ناراض، تو کیا ہمارے اور آپ کے لیے لازم نہیں ہے کہ ہم بھی اپنے تمام امور کو، ہم بھی اپنے تمام امور کو انجام دینے میں یہ فکر کریں کہ آیا اس کام سے زہرا راضی ہوئی یا نہیں؟ کسی سے جھوٹ بول رہے ہیں، جھوٹ بولنے کے بعد سوچیں کہ اس سے زہرا راضی ہوئی کہ نہیں ہوئی، یہ خالی ان کے لیے ہے، ارے اللہ جانے کہاں ہیں آپ، یہ فیصلہ خالی ان کے لیے ہے،
جو فیدک کے چور ہیں، یہ فیصلہ خالی ان کے لیے ہے، یہ فیصلہ رہتی کائنات تک کے لیے ہے کہ جس سے زہرا راضی اس سے اللہ راضی، اور جس سے زہرا راضی نہیں اس سے اللہ راضی نہیں ہے۔ تو جب کسی کی غیبت کرو تو سوچو، اس پر کوئی واہ واہ نہیں کرتا، اس پر کوئی واہ واہ نہیں کرتا۔ جب چوراہے پر کھڑے ہو کر کسی کو گالیاں بکو تو سوچو، ارے کیجئے نا واہ واہ، کیا ہو گیا؟ جب کسی پر تہمت لگاؤ تو سوچو، جب کسی کا حق مارو، جس دن نماز نہ پڑھو، جس دن اما ابا سے اونچی آواز میں بات کرو، بڑا سناٹا ہے۔ شہزادی راضی ہیں یا نہیں ہیں یہ خالی ان کو سوچنا چاہیے جہاں 1-2-3 کہہ دیتے ہیں آپ، کہ جو 72 کے ماننے والے ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے۔ ارے خدا کے لیے توجہ ہے، سوچنا چاہیے کہ نہیں سوچنا چاہیے؟ جب ہم کسی کو برا بھلا کہہ رہے ہیں تو سوچیں، ہاں نماز پڑھنے کے بعد سوچیں کہ پڑھ تو لیا، شہزادی راضی ہو جائے، آج میں نے دن بھر گناہ نہیں کیا، شہزادی راضی ہو جائے، آج دن بھر میں نے اپنی زبان سے ایک مرتبہ بھی گالی، شہزادی راضی ہو جائے، آج میں مجلس کر کے آیا ہوں، سن کر آیا ہوں، ماں باپ کے سامنے اونچی آواز میں نہیں بولنا چاہیے، جا کے ماں باپ کا پیر پکڑ کے کہا کل تک جو ہوا ہوا، اب آج کے بعد نہیں ہوگا، اس لیے کہ میں چاہتا ہوں شہزادی راضی ہو جائے۔ کون کون کرے گا یہ کام؟ جو جو لوگ کرنا چاہتے ہیں وہ فرش پر اس مجلس میں وعدہ کر لیں صلوات پڑھ کر، یہ تمام نوجوان جو میرے دوست کھڑے ہوئے ہیں ایام فاطمیہ کے مقصد کو سمجھیں، تبدیلی کا مطلب کردار کی تبدیلی ہے، مجلس کو سن لینا کمال نہیں ہے، مجلس کو گھر تک لے جانا کمال ہے، ارے خدا کے لیے توجہ، مجلس سننا کمال نہیں ہے، مجلس کو گھر تک لے جانا کمال ہے، لہذا لازم اور ضروری ہے کہ مجلس صرف سننے کے لیے نہ آئے اور یہ کہیں نکل کے زبردست پڑھے، اے بھیا زبردست پڑھے، تو جیسے ہی کوئی کہتا ہے زبردست پڑھے تو ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہ سننے کے بعد بھول گیا، اس لیے کہ اگر سننے کے بعد مجلس یاد رہتی تو زبردست ہوتی، ٹھیک ہے؟ لہذا شہزادی سلام اللہ علیہ کی حیات طیبہ یہ ہمارے لیے، یہ کوشش کریں کہ شہزادی راضی ہو جائے۔ یہ ہم ماتم کیوں کرتے ہیں؟ شوق ہے ہمیں اپنا سینہ پیٹنے کا؟ نہیں، شہزادی راضی ہو جائے۔ رات رات بھر شبے داریوں میں فرش اعظم پہ گزارتے ہیں، کیوں؟ ارے بولے نا، کیوں؟ یہ فضائل سن کر داد و تحسین اور نعرے لگاتے ہیں، کیوں؟ یہ اعلان ولایت سن کر جو خون میں روانی آ جاتی ہے، کیوں؟ کیوں؟ تاکہ شہزادی راضی ہو جائے۔ جس سے انسان محبت کرتا ہے چاہتا یہ ہے کہ اسے کیسے منایا جائے، تو آج کے بعد ہمیں ہر وہ کام کرنا ہے کہ جس سے شہزادی، اور ہر اس کام سے پرہیز کرنا ہے۔ جس سے شہزادی ناراض ہوتی ہیں۔ لہذا آج کی مجلس کا یہی سب سے بڑا میسج تھا، آخری جملہ اور مجلس کو مکمل کر دیتا ہوں، جلوس بھی ہے، پھر مجھے بھی ایک جگہ مجلس ابھی اور پڑھنا ہے، اب بہت تیز جاؤں گا، بد دعا آپ لوگ کیجئے گا کہ میں پہنچ بھی جاؤں اور پڑھ بھی لوں۔ صلوات بر محمد والے محمد۔ کہنے کا کیا مطلب ہے؟ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ شاید یہ ایام فاطمیہ، یہ 2 مہینے 8 دن تک ہم نے مسلسل عزائے حسین کیا، کیا کم تھا؟
آخری جملہ مجلس مکمل ہو رہی. کیا کم تھا؟ کیا عزاداری ہم نے کچھ کم کی ہے؟ نہیں. دو مہینہ آٹھ دن گزارنے کے بعد ولادت اور شہادت کے نام پر محافل اور مجالس، کیا ہم نے کم کیا ہے؟ بے پناہ خرچہ کیا پیسہ، کیا ہم نے کم کیا ہے؟ کچھ کم نہیں کیا. پھر آ گیا ایام فاطمیہ، پھر وہی جلوس، پھر وہی مجلس، پھر وہی اشرا، پھر وہی تابوت. ارے خدا کے لیے توجہ. تو یہ ایام فاطمیہ کیوں؟ اتنے دنوں تک عزاداری کی، کیا یہ کم ہے؟ کہا نہیں، ایام فاطمیہ منانا ضروری ہے، اس لیے کہ دو مہینے آٹھ دن ہم عزم منا کر دنیا والوں کو یہ بتاتے ہیں کہ یزید کون تھا. ایام فاطمیہ منا کر دنیا والوں کو بتاتے ہیں یزید کو یزید بنانے والا. یہ شہزادی، ایک جملہ پڑھوں، ایک جملہ ہے آپ کے پاس، جگر ہے سننے کا. کربلا میں اور ایام فاطمیہ میں فرق ہی نہیں ہے. کوئی فرق نہیں ہے. ہے تھوڑی دیر سر اٹھا کے دیکھے میری طرف، بتائیے گا مجھے، سن پائے اگر تو آپ بتائیے گا. معززین ملاٹ، اے مومنین ملاٹ، سن سکتے تھے یہ جملہ، سنیے گا. کربلا میں اور ایام فاطمی میں ان دنوں میں کوئی فرق ہی نہیں ہے. جانتے ہیں کیا فرق؟ ایک چھوٹا سا فرق ہے، اور وہ فرق کیا ہے؟ کربلا میں ماں کے سامنے بچے مارے گئے. کربلا میں ماں کے سامنے ان کے بچے مارے گئے، اور یہاں مدینے میں جس کے لیے بھیا میں فاطمہ منا رہے ہیں، بچوں کے سامنے ماں کو مارا گیا. کیا گزر گئی ہوگی امام حسن پر، کیا گزر گئی ہوگی امام حسین پر. یہی وجہ ہے کہ ایک جگہ مجلس ہو رہی تھی، ذاکر مجلس پڑھ رہا تھا، شہزادی کے مسائل بیان کر رہا تھا، جلتا ہوا در گرا، پسلیاں ٹوٹ گئی، محسن شہید، جزاک اللہ خیر الجزا، خدا کوئی غم نہ دے سوائے مظلوم کربلا کے غم کے. اگر سن سکتے ہیں تو سن لیں، میں طولانی مصائب نہیں پڑھ پاؤں گا. ارباب ادا ایک ذاکر پڑھ رہا تھا، جلتا ہوا دروازہ، درو دیوار کے بیچ میں زہرا. ارے آپ تو سادات ہے، آپ کی جدہ کا تذکرہ ہو رہا ہے، درو دیوار کے بیچ میں زہرا آباد فضا. مجلس ختم ہو گئی، ذاکر نیچے اتر آیا، لوگوں کا گریہ ختم ہو گیا. کیا دیکھا؟ ایک کونے میں بیٹھا ہوا ایک شخص رو رہا ہے. لوگ گئے اس کے پاس، جا کر کہا مجلس ختم ہو گئی، مصائب ختم ہو گیا، پھر بھی تم بیٹھ کر گریہ کیوں کر رہے ہو؟ کیوں آنسو بہا رہے ہو؟ سنو گے ارباب عزا. اس نے کہا تمہیں نہیں پتا، میں تمہیں بتاتا ہوں، میں ہوں ہڈیوں کا ڈاکٹر. خدا کے لیے سن لینا ارباب عزا، میں ہوں ہڈیوں کا ڈاکٹر، مجھے پتا ہے جب ہڈیاں پسلیوں کی ٹوٹتی ہے سانس نہیں لی جاتی. میں کہوں گا کیسے دیکھا حسن نے، کیسے دیکھا مولا حسین نے. زینب دیکھ رہی ہے، کلثوم دیکھ رہی ہے، زہرا سانس نہیں لے پا. سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنقَلَبٍ يَنقَلِبُونَ. إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ.
ماتم ہے۔